212 है। अल्लाह ताला फरमाते ज़ुय्यना ज़ीनत दे दी गई है लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए कफ़रु जिन्होंने कुफ़र किया अल हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी में। यहाँ पे लफ्ज़ ज़ुय्यना को बयान किया गया है। एक हुस्न होता है, एक ज़ीनत होती है। हुस्न फितरी होता है और ज़ीनत जो है वो उस फितरी हुस्न के ऊपर मज़ीद जो बनाव संघार किया जाता है उसको ज़ीनत कहा जाता है। मसलन एक कपड़ा अच्छा है, अच्छी क्वालिटी का है, उसके ऊपर लेस लगा के या कढ़ाई करके हम उसको ज़ीनत दे देते हैं। ये लफ्ज़ कुरान पाक में बहुत पॉजिटिव भी इस्तेमाल हुआ है, मगर जब इसको मजहूल के अंदाज़ में बयान किया जाता है तो गोया कि एक नेगेटिव माना देता है। तो यहाँ पे ज़ुय्यना जो है ये मजहूल बयान किया गया है कि ज़ीनत दे दी गई, किसने दी, क्यों दी, ये नहीं बयान किया गया। अगर ये मुस्बत होता ना तो अल्लाह ताला इसको अपनी ज़ात की तरफ मंसूब फरमाते, जैसे कुरान पाक में आता है इन्ना ज़य्यना समा दुनिया, कि हमने आसमानी दुनिया को ज़ीनत दी है। तो यहाँ पे जब अल्लाह ताला अपनी ज़ात के साथ इस बात को मंसूब नहीं करे तो इसका मतलब है कि ये ज़ीनत जो है ये मुस्बत नहीं है। फिर उसके बाद इस ज़ीनत के साथ काफरों का जिक्र आ रहा है और फिर यहाँ पे आलम दुनिया का जिक्र नहीं किया बल्कि हयात दुनिया का जिक्र किया गया है। आलम दुनिया क्या है? ज़मीन, आसमान, पहाड़, दरिया, समंदर। तो ये तो काफिर मोमिन सब के लिए एक जैसे ही होते हैं और इसकी ज़ीनत भी सबके लिए एक जैसी होती है। जैसे हमें समंदर अच्छा लगता है काफिर को भी वैसे ही अच्छा लगता है, जैसे हमें पहाड़ और फितरत अच्छी लगती है तो किसी काफिर को भी वैसे ही अच्छी लग सकती है। यहाँ पे हयात दुनिया क्यों कहा गया? क्योंकि हयात हर इंसान की अपनी अपनी होती है। मेरा घर, मेरे वालिदैन, मेरी औलाद, मेरी काबिलियत, मेरे दोस्त, मेरा पड़ोस, मेरा शहर, ये मेरी अपनी एक दुनिया है। हर इंसान की अपनी एक दुनिया होती है। इससे कहा कि काफिरों की जो अपनी एक दुनिया है उस दुनिया में उनको जो है वो बहुत ज़ीनत दे दी गई है। अब डिटेल आप इस आयत की खूबसूरती को तभी जान सकते हैं जब आप इसकी तफसीर को जानें। लिहाजा इन लोगों की ज़िंदगियाँ ऐसी होती हैं कि जो बज़ाहिर बहुत लग्जरी वाली होती हैं, बहुत आसाइशों वाली, बहुत आसानियों वाली, कोई रोक टोक नहीं, तफरी ही तफरी है, इंजॉयमेंट ही इंजॉयमेंट है। एक आम मुसलमान देख के कहता है कि मेरे लिए इतनी पाबंदियाँ क्यों हैं और मेरे लिए इतने गम और परेशानियाँ क्यों हैं, सारी आसानियाँ क्या गैर मुस्लिमों के लिए हैं? ये एक सवाल उठता है। इसका जवाब आप कुरान की तफसीर में तलाश करें। वयस्खरून मिनल्लज़ीना आमनू, फिर ये लोग जो हैं वो ईमान वालों का मजाक उड़ाते हैं। देखो ये बेचारे दुनिया को एंजॉय नहीं कर सकते हैं, ये हलाल है, ये हराम है, ये करना है और ये नहीं करना है। वल्लज़ीना तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामा, लेकिन जब क़यामत का दिन आएगा तो यही जो ईमान वाले होंगे इन लोगों के ऊपर गालिब आ जाएंगे। कैसे गालिब आएंगे? फ़ौक़ का मतलब होता है ऊपर होना। कैसे ऊपर होंगे? फिज़िकली ऊपर होंगे। क्या ये आला दर्जे की जन्नतों में होंगे और बड़े बड़े तख्तों के ऊपर बैठे हुए होंगे, बड़े बड़े इनके महल होंगे और रूहानी लिहाज से भी ये उनसे बहुत आला दर्जे के होंगे। जिस हसरत से आज मुसलमान जो है इनको देखता है, इसी हसरत से ये कल आखिरत में हमें देखेंगे। और जिन बातों के ऊपर ये दुनिया में ईमान वालों का मजाक उड़ाते हैं, आखिरत में ईमान वाले उन्हीं बातों पे इनका मजाक उड़ाएंगे। और ये सिर्फ मुस्लिम गैर मुस्लिम की बात ही नहीं है, हमारे मुल्क की एक एलीट क्लास है। वो जो एलीट क्लास है वो एक आम मिडिल क्लास का मजाक कैसे उड़ाती है, एक गैर दीनी बंदा जो होता है वो दीनदार बंदे का कैसे मजाक उड़ाता है। ये एक आम रवैया रुझान बन चुका है। देखो इन दाढ़ी वालों को, देखो इन बुरके वालों को, देखो इन मस्जिद वालों को, देखो इन मौलवियों को। ये देख ले कि कौन किसका मजाक उड़ा रहा है, किस वजह से मजाक उड़ा रहा है। वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, अल्लाह ताला जिसे चाहते हैं बग़ैर हिसाब के बहुत रिज़्क़ दे देते हैं। यहाँ पे एक छोटा खूबसूरत सा नुक्ता कि मन यशाअ का लफ्ज़ है, ये मद्दे मुत्तसिल के साथ आया है। हम जब इसको पढ़ते हैं ना तो बहुत खींच के पढ़ते हैं, मन यशाअ ऐसे करके पढ़ते हैं। और यहाँ पे गोया के माना के अंदर इसका क्या तासुर आता है कि अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा चाहते हैं, बहुत ज़्यादा चाहते हैं कि अल्लाह के बंदों को रिज़्क़ मिले और अल्लाह ने बहुत अपने बंदों को दिया हुआ है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं कान अन्नासु उम्मतुन वाहिदा, कि लोग सारे के सारे एक उम्मत थे। अल्लाह ताला ने तो कोई इख्तलाफ नहीं रखा था, दीन शुरू से एक ही था, तौहीद शुरू से एक ही थी। फ़बअसल्लाहु नबिय्यीन व बशीरीन व मुनज़िरीन, अल्लाह ताला ने नबियों को भेजा दो सिफ़ात के साथ। मुबश्शिरीन, ये खुशखबरियाँ सुनाने वाले थे। हर नेक अमल की बिशारत हमें नबी से पता चलती है। मैं नमाज क्यों पढ़ूँ, मैं कुरान क्यों पढ़ूँ, मैं शहीद क्यों हो जाऊँ, मुझे इससे क्या मिलेगा, ये खुशखबरियाँ हमें नबी ने दी हुई हैं। वो मुनज़िरीन, और ये ख़बरदार करने वाली थे। ये हमने पीछे भी इसका तर्जुमा पढ़ा था। इंज़ार का मतलब होता है कि आने वाले वक्त से बाखबर करना। तो डराने का तर्जुमा अमूमन हम करते हैं, मगर इसका मतलब ये होता है कि ख़बरदार करना, कि नबियों ने बताया था कि देखो आने वाली ज़िंदगी ऐसी है, हमने मरना है और उसके बाद मैदान हशर होगा, हमें ख़बरदार किया गया था। व अंज़ल माअहुमुल किताबा, और हमें हर नबी के साथ किताब को उतारा, बिलहक़ की, हक़ के साथ, ऐसा इल्म दिया, किताब का इल्म जो कि हकीकत का इल्म था। लियहकुम बैनन्नास, की इस किताब के
ذریعے آپ لوگوں کے درمیان میں فیصلہ کریں گے، فی مختلف فی جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں، یعنی کہ جس کے پاس قرآن کا علم ہوگا اس کا ہر اختلاف جو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ ہمارے اندر اختلاف ہے کیوں؟ کیونکہ ہم قرآن کو صحیح نہیں جانتے۔ جو آپ قرآن کو جانتے اور سمجھتے جائیں گے، آپ کو خود بخود سمجھ آئے گی کہ اختلاف ہے ہی کوئی نہیں، یہ صرف اختلاف بنایا گیا ہے۔ وَمَخْتَلَفَ، لیکن افسوس والی بات یہ ہے کہ اختلاف کیا فیہ اس میں اِلَى الَّذِينَ ان لوگوں نے تو مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ کہ جن کے پاس یہ بینات آ چکی تھیں، یعنی کہ کچھ لوگ ایسے تھے جنہیں کتاب کا علم دیا گیا، یعنی کہ یہود و نصارہ، اس کتاب کے آنے کے بعد انہوں نے اختلاف کیا بغیم بینہم، اور اختلاف کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ کتاب میں کوئی اختلافی بات نہیں تھی، ان کی آپس کی ضد کی وجہ سے، بغیم بغاوت کو کہا جاتا ہے کہ بغاوت کی وجہ سے انہوں نے اس کتاب کے اندر اختلافات کر دیے۔ فَهَدَاهُ الَّذِينَ آمَنُوا، لیکن جو ایمان والے تھے اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دی، لِمَا اخْتَلَفُوا فِيهِ جن باتوں میں وہ اختلاف کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے سب اختلافات کو حل کر کے ایمان والوں کو جو ہے وہ ہدایت دے دی، بِإِذْنِهِ اپنے اذن کے ساتھ، وَاللَّهُ يَهْدِي مَن يَشَاءُ اللہ تعالیٰ جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں، إِلَى صِرَاطٍ مستقیم، صراط مستقیم کی طرف۔ اس آیت سے لوگوں کے ذہنوں میں بڑے اشکالات آتے ہیں۔ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو مجھے ہدایت دیتے۔ یہ جو من کا لفظ ہے نا، یہ عربی زبان میں اسماء موصولہ کہلاتا ہے۔ اس کے دو طرح کے ترجمے ہوتے ہیں۔ ایک ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں۔ دوسرا تو انتہا درجے کا خوبصورت ترجمہ ہے کہ جو چاہتا ہے کہ مجھے ہدایت ملے، اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے دیتے ہیں۔ پھر دوسری بات آپ پھر خود نوٹ کریں کہ من یشاء پھر مد متصل کے ساتھ ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ بہت چاہتے ہیں، بہت زیادہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی ہر مخلوق کو ہدایت دینے والے بنے۔ اللہ کس کو ہدایت نہیں دیتا؟ جو ہدایت لینا نہیں چاہتا۔ لہٰذا اس مسئلے کو اٹھا کے شیطان نے ہمارے ذہن میں اتنے سوالات پیدا کیے ہوئے ہیں اور سارا الزام اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر ڈال دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہی نہیں ہے مجھے ہدایت دے تو میں نیک کیسے بنوں؟ ان سوالوں کے جواب ہمیں قرآن میں تلاش کرنے چاہیے۔ ام حسیبتم، کیا تم یہ گمان کرتے ہو، ان تدخلوا الجنہ کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے، ولما یأتکم تمہارے پاس نہیں آئی مثل مثالیں، الذین ان لوگوں کی خلو من قبلکم جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، مستہم البأساء والضراء کہ انہیں بأس بھی پہنچی ہے اور ضر بھی پہنچا ہے۔ بأساء کا لفظ جو ہے یہ عموماً جنگی حالات کے لیے آتا ہے اور جنگ کے بعد کے حالات کے لیے آتا ہے کہ جب جنگ کی وجہ سے گھر اور چھت اور ہاسپٹل اور ادارے اور کوئی حکومت کچھ بھی نہیں ہوتا، سارا نظام درہم برہم ہوتا ہے، تو اس کو بأساء کہا جاتا ہے کیونکہ یہ مشکل ترین جو ہے وہ وقت ہوتا ہے۔ اور ذرہ کا لفظ جو ہے یہ زر سے ہے، اور زر کا مطلب ہوتا ہے پٹھوں کا ڈھیلا ہو جانا، کہ ایسی کمزوری جو آپ کو اندر سے کمزور کر دیں۔ تو ایسے حالات جو کہ آپ کو اندر سے کمزور کر دینے والے ہوتے ہیں، تو ان لوگوں کو ایسی آزمائشیں پہنچی تھی یہاں تک کہ وہ زلزلوا، وہ ہلا دیے گئے تھے، حتی یقول رسول یہاں تک کہ رسول نے کہا، والذین اور وہ لوگ جو آمنوا ایمان والے تھے، معہو رسولوں کے ساتھ، متی نصر اللہ کہ اللہ کی مدد کب تک آئے گی؟ اللہ تو سن لو، انا نصر اللہ قریب، بے شک اللہ تعالیٰ کی نصرت جو ہے وہ بہت قریب ہے۔ تو جن لوگوں نے دین کی خاطر اتنی قربانیاں دی ہیں کہ رسول بھی پکار اٹھے تھے، ایمان والے بھی پکار اٹھے تھے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کب تک آئے گی، تو ہم لوگوں نے تو وہ حالات دیکھے ہی نہیں ہیں، اور بالخصوص ہم نے اپنی ذاتی زندگی کے لیے تو بہت کچھ کیا ہے، اپنی اولادوں کے لیے، اپنے کیریئر کے لیے تو بہت کچھ کیا ہے، لیکن ہم لوگوں نے دین کے لیے تو کبھی اس قسم کی کوئی تکلیف نہیں اٹھائی ہیں، اور پھر بھی ہمارا گمان ہے کہ ہمیں جنت بہت آسانی کے ساتھ مل جائے گی۔ آیت نمبر 215 ہے، یسألونک، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، یعنی کہ صحابہ کرام، ماذا ینفقون کہ وہ کیا خرچ کریں۔ ینفقون کا لفظ جسے ہم نے پیچھے پڑھا نفقہ سے ہے، اور نفقہ جو ہے وہ سوراخ کو کہا جاتا ہے، اور صحرائی چھپکلی کے لیے بھی لفظ بولا جاتا ہے کیونکہ وہ ایک طرف سے سوراخ کرتی ہے اور دوسری طرف سے سوراخ کر کے نکل جاتی ہے۔ اور اس لفظ کے اندر کنسیپٹ کیا ہے کہ ہم دنیا میں خرچ کرتے ہیں، اور یہ گویا کہ دنیا میں ایک سوراخ ہے جہاں ہم خرچ کرتے رہتے ہیں، اور اس کا دوسرا سوراخ کہاں ہے؟ وہ جنت میں ہے، کہ انسان اپنے دنیا کا خرچ کیا ہوا کہاں دیکھے گا؟ آخرت میں دیکھے گا۔ قل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ فرما دیجئے، ما انفقتم جو کچھ بھی تم خرچ کرتے ہو، من خیر کسی بھی خیر سے۔ یہاں پہ مال کی بھی نہیں کنڈیشن لگائی گئی، مقدار کی بھی نہیں لگائی گئی، کوالٹی اور کوانٹٹی کی بھی نہیں لگائی گئی ہے، یہاں پہ کہا کہ خیر نکرہ اس کو بیان کیا گیا ہے، تنوین کے ساتھ آ رہا ہے کہ کوئی بھی نیکی، چاہے وہ کسی بھی معیار کی ہے، کسی بھی مقدار کی ہے،
والدین اگر وہ نیکی والدین کے ساتھ کی گئی ہے کیونکہ ہماری نیکی کے سب سے زیادہ مستحق ہمارے والدین بنتے ہیں، والاقربین پھر اس کے بعد جو ہمارے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں، والیتامہ اور اس کے بعد محروم طبقہ جو یتیم ہے، والمساکین اور پھر مسکین جو کہ غریب نہیں ہوتا مگر حالات کیسے ہوتے ہیں کہ وہ کچھ کر نہیں پا رہا ہوتا، وابن سبیل اور جو سفر کی حالت میں ہے، امیر سے امیر بندہ بھی سفر کی حالت میں مفلس ہوتا ہے کیونکہ اس کا سب کچھ تو اس کے اپنے وطن میں ہوتا ہے، وما تفعلوا اور جو کچھ بھی تم کرتے ہو من خیرن کوئی نیکی بھی، فإن اللہ بہ علیم تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو جانتی ہے۔ گویا کہ ہمیں یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنی نیکیاں جو ہیں وہ لوگوں کو بتانے کی جتانے کی ضرورت نہیں ہے، جو نیکی بھی تم کرتے ہو وہ تمہارے اور تمہارے اللہ تعالیٰ کے درمیان میں رہنی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ زمانہ ہماری تعریف کر رہا ہو مگر وہ نیکی اللہ تعالیٰ کے ہاں کچھ بھی شمار نہ ہو۔ اور اس کا خوبصورت معنی یہ بھی بنتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بعض اوقات ہم بہت اچھا کرتے ہیں لیکن ہمیں سامنے والے سے رسپانس نہیں ملتا ہے، تب یہ آیت مبارکہ کہہ رہی ہے کہ لوگوں کے رویوں کو مت دیکھو، تمہاری نیکی تمہارا اللہ جانتا ہے اور تمہاری نیکی کا اجر تمہارا اللہ دے گا۔